It's an awful amazing. ہمت ہے تو ایک نعرہ سناؤ میرے بادشاہ جناب. یار اب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے, یار اب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے, دل کی کلی ملائے علی سے کھلی رہے. یار اب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے, دل کی کلی ملائے علی سے کھلی رہے. دنیا کی نعمتیں نہ ملے کوئی غم نہیں, مجھ کو غم حسین کی دولت ملی رہے. غفلت کا نگاہوں سے ہٹا دے یا رب, جلوہ یوسف زہرا کا دکھا دے یا رب. وارث حیدر کرار کی نصرت کے لیے ہر عزادار کو مختار بنا دے یا رب. تھوڑا ذوق دے کی گلاب دورا خاں, جو کوثر حیا کی روانی ہے وہ حسین, جو اصل میں نماز کا بانی ہے وہ حسین, جو لافتا کی تیغ کا پانی ہے وہ حسین, جو حق کی لازوال جوانی ہے وہ حسین, جس کا وجود شاخ نبوت کا پھول ہے, جو صبر کا خدا ہے وفا کا رسول ہے. تھوڑے بندے نے ذہن چاہے جس بادشاہ دی شان دا میں لفظ تواڈی خدمت اقدس وچ پیش کیتا ہے, ایک لفظ اور آکھاں بادشاہ دے تعارف دا, علی کی جان نبی کا نور عین زندہ ہے, جناب فاطمہ کے دل کا چین زندہ ہے. نہ پوچھ وقت کی ان بے زباں کتابوں سے, نہ پوچھ وقت کی ان بے زباں کتابوں سے, سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے. بسم اللہ. اچھا اچھا نکل جا میرے دربار سے لے کے واپس, میرے لیے کافی ہے سجدہ. سجدے میں میں ویراز تھے جب بے نیاز تھے, سجدہ حسین. سجدے میں میں ویراز تھے جب بے نیاز تھے, بیٹھے حسین پشت محمد بے ناز سے. سجدے کو طول دے کے یہ سمجھا گئے رسول, لوگوں میرا حسین ہے افضل نماز سے. اپنا دین تھوڑے سامنے پیش کر رہے ہیں, تجھے دیکھنا ہے وضو میرا, تیرا عشق میری نماز ہے, تو بخش دیتا ہے ہر کو بھی, تو بخش دیتا ہے ہر کو بھی, تو بڑا غریب نواز ہے, تو نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی رکی رہے.
نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی رکی رہے تو حسین ابن علی جو ہے تو نماز کی بھی نماز ہے. دعا منگنا جو میرے محسن محترم سادات الزام دا میرے مولا دے طرف اچھا تھوڑا تشریف کنا ہے میرا چیز دا پڑا ہویا دعا منگنا جو شام دی مسافر حسین اپنی بارگاہ چ قبول منظور فرمائے مولا بانیاں دے مجلس دے رزق وچ اضافہ فرمائے پاک امام حسین علیہ السلام غریب نواز دے ماتمیاں دی مولا زندگی دراز فرمائے مولا میرے ملک پاکستان نو نظر بد تو محفوظ رکھ جڑی چند گرٹ نوکری ڈیواں طبیعت ملا کے سوچو مل کے سلاد پڑھو حسین دے شاید تو تیرے نام پر
قصیدہ حضور دا فضائل ہوندا ہے، جس دا بھی قصیدہ پڑھو وہ دا فضائل وہ دے جو پتہ لگدا ہے یہ کتنا مسجد ہے۔ پاک علی علیہ السلام کی شان دا میں قصیدے دا مصرعہ شروع کر رہا ہوں۔ علی کے نام سے گرتے بھی سنبھل جائیں گے، سر پہ طوفان ہو غموں کے تو وہ ٹل جائیں گے، علی کے ذکر سے جسموں کی دشمنی ہوگی پاؤں شبنم پہ بھی رکھے گا تو جل جائیں گے۔ اچھا بڑی تھکاوٹ کا احساس کرتا ہوا میں بڑی جلدی نال بادشاہ نشان کا قصیدہ شروع کر سیا۔ اگلا بورا خان ایک بالکل دیسی جہا لفظ آخ رہا جی، صدقے جاوا خوشبو نہ آئے جس میں وہ کاغذ کا پھول ہے، بڑے سونے پھول لگتے ہیں کاغذ کے، بڑے پھول، بڑا بہترین کاغذ، بڑے ڈیکوریٹ کاغذ کے پھول بنے، بڑے خوبصورت کلر ہوتے ہیں، رنگ ہوتے تھے، لیکن انہوں کی خوشبو نہیں ہوتی۔ جگر کاب ہوئے تلف سا تھا، شاعر نے بڑے اچھے انداز نال بالکل سادی جی مثال دے کے اپنا مقصد اپنے دل کا مفہوم بیان کیتے، وہ لکھتے خوشبو نہ آئے جس میں وہ کاغذ کا پھول ہے، خوشبو نہ آئے جس میں وہ کاغذ کا پھول ہے۔ شاعر لکھتا ہے حب علی نہیں تو عبادت فضول ہے، خوشبو نہ آئے جس میں وہ کاغذ کا پھول ہے، حب علی نہیں تو عبادت فضول ہے۔ شاید لکھتا ہے جنت بنا علی کے مسلمان کی بھول ہے، جنت بنا علی کے۔ اس واسطے جلدی نال قصیدے کا مصرع شروع کر رہے ہیں کہ تسا اردو پہلے بڑا سنے پھر بعد پنجابی چ بھی علامہ صاحب نے بڑا سنا پڑھے، میں بادشاہ نشان کا قصیدہ شروع کر رہا ہوں۔ جنت بنا علی کے مسلمان کی بھول ہے، یہ کیا آخ ہے، سب نے سنا ہے صاف یہ قول رسول ہے، سب نے سنا ہے صاف یہ قول رسول ہے۔ شاعر لکھتا ہے کیا بھی علی کے عشق سے جو بھی جو بھی جو بھی علی کے عشق سے دامن بچائے گا کعبے میں بھی مرے وہ جہنم میں جائے گا۔ اے سنا مشورہ ہے بڑا ہی پیارا،
وسیلہ پکڑو یا ایھا الذین آمنوا واقتربوا الیہ وسیلہ اے لوگو جو ایمان لے آئے اگر میرے تک پہنچنا ہے تو وسیلہ پکڑو اپنی ذاکری زبان سید آکھ رہا اگر مکان کی چھت پہ جانا ہے تو جمپ نہیں لانا سیڑھی لوڑ خالی کیا گئی کسلا مشکل کوئی کے علاوہ کبھی بسم اللہ بازار نہیں
میرے قتل دی جائے زینب تی بازار نہ ہوئے ہا بازار نہ رلے حالی دی جی کائنات دی ہر چیز رلن جے ہا مگر علی دی جی دی جتی بازار نہ ہے تیرا کو تک محلا دمارے پھر نہیں
محمد دی جی میرا سلام تارا دی جی نبی دی آواز پہ چڑھ لی بلا چ ماری نگاہ آواز دے کہدی مسلم پیر کتھے جناب امیر مسلم دی لاش کوفے دے گیٹ نال لٹک رہی ہے سکینہ بھر گئی کری بھائی آواز کری مسلم بھرا تری جوڑی دے بڑے جڑا پترا دی ماں